رنگ و روپ میں ہی نقش و نائم بنتا ہے اسی طرح دل زہرا کا چین بنتا ہے وہ رنگ و روپ میں ہی نقش و نائم بنتا ہے اسی طرح دل زہرا کا چین بنتا ہے حسن کی شان میں بس ایک لفظ کافی ہے حسن کو چھوٹا کرو تو حسین صبر کرتا ہے چین کرتا ہے تو جو چاہے وائل کرتا صبر کرتا ہے چین کرتا ہے تو جو چاہے وائل کرتا ہے کوئی تیرا تجھ کو سجدہ حسین کچھ بھی لکھنا نہ کفن پر میرے بس بنا میں بس بنا میں وارث قبلہ تہن لکھ دینا نور سے نور عین لکھ دینا کچھ بھی لکھنا کفن پر میرے بس ممدو کی بارگاہ میں دو چار شعر امام حسن اور پہلا مطلب نظر کرتا ہوں یہ مدثر کی طرف سے بھی آپ ان سے کہیے گا کہ میں نے ان کی نام کی ڈیوٹی یہاں پڑھی ٹھیک ہے جی تو اس نے بھی پڑھا ہے تو میں بھی پڑھ دیتا ہوں اس کی طرف سے بھی ڈیوٹی ہو جائے گی میری طرف سے بھی ڈیوٹی ہو جائے گی کیا بات ہے تو مطلب میں نظر کرتا ہوں مولا حسن کے حوالے سے بات اچھی ہے تو پھر آپ نے مجھے دعا دینی کہ شادی بات نہیں ہے ٹھیک ہے سرکار عمران بھائی مطلب آپ کے نام سنو اتنی فضیلتوں سے عدنان بھائی جڑی ہے حسن کی ذات کیا بات ہے پہلے مصرے میں فضیلت حسن بھائی اتنی فضیلتوں جڑی ہے حسن کی ذات جو کیشن مایا اس کے لیے اتنی جڑی ہے حسن کی ذات مثل علی نہیں ہے علی علی منظر پڑھتا ہوں منظر میرے ساتھ سب کو لگا تلاوت قرآن لبوں پہ ہے کیا جو ہے کب
پاک پڑھ لگتا ہے پھر جوان ہوئی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے کتاب کافی ہے تو ان کے لیے میں شعر پڑھتا ہوں, ان کو یہ چیز ملتی نہیں ہے کتاب میں. محسن بھائی اب میں یہ کتاب والوں کے لیے شعر پڑھتا ہوں. کیا بات ہے, کون ہے حسن؟ وہ اکثر قبلہ اسی سے بات کرتے ہیں کہ ان کو یہ نہیں ملتی کتاب میں, اور میں شعر کی صورت نظر کرتا ہوں. ہاں انما کی ساری فضیلت اسی میں ہے.